کیا کرو گے لیکن یاد رکھو حضور کے گستاخوں بے ادبوں آپ کو سنانا چاہتا ہوں اس دن کی بات جب تک میرے آقا میرے مولا میرے داتا کے عاشق رسول اس دنیا میں زندہ ہے it is callous minister جس نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محب محبت کرن بول عاشق رسول سچ تب تک حضور کی شان کو ہم کٹنے نہیں دیں گے بلکہ بلند اور بالا اپنے ناتوں اور اپنے کلاموں سے انشاءاللہ کریں انشاءاللہ تو امام بوسی رحمت اللہ تعالی علیہ چاتراوا آرام آرام جشن لائی دی ایلی شنگا امیس دیوان دیدار جنابی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا اللہ آمین میں نے بڑی خدا امام بوسیری رحمت اللہ تعالی علیہ آرام تراوا امیس آو جنابی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خواب اسمس تبان چوس اے امام بوسیری کیا دلیل کیا وجہ ژٕ کیٛاز چھُکھ غمگیٖن گوٚمُت ژٕ کیٛاز چھُکھ پریشان وجہ کیٛاہ ہے امام بوسیری دۄن جہانن ہُنٛد بادشاہ یورے ونا امام بوسیری رحمت اللہ تعالیٰ علیہ بتاؤ آپ کا وجہ کیا ہے جو کہ آپ کو اس بیماری نے اتنا پریشان کر کے رکھا ہے وہ جوانا امام بوسیری یہ لے امام بوسیری رحمت اللہ تعالیٰ علیہ یوس امام اس وقت یعنی جوانا یہ تمس میر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم شفا کر یہ جماعت اس کرنا یہ جماعت اس کرنا تو امام بوسیری رحمت اللہ تعالیٰ علیہ ہم ساتن آرام سے منز کلام کرا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرماوا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں حال چھ کیا بیموے پھال جی بیموے پھال جی بیموے پھال جی ہنس بیماری منز حال چھ بہ کیا مبتلا مبتلا میں ناز کرن کنج ڈاکٹر نیلا میں ناز کرن کنج ڈاکٹر نیلا کان طبیبے چھ اس نے علاج کرے تمام حکیم طبیب ڈاکٹر گئی ناکام یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الہاس کو ڈاکٹر ہو تترو واس پتھر الہاس کو حکیم ہو تترو واس پتھر الہاس کو طبیب ہو تترو واس پتھر تو می پیو یا طبیب ہوں طبیب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ملوج نات لکت توریب لوجم کریں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بچو سز وانا میانی نبیو ڈاکٹر تو نکلی ہے طبیب تو نکلی ہے اصلی طبیب ہو طبیب محمد رسول اللہ صلی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ام سادن امام بوسیری رحمت اللہ تعالی علیہ پنس نبی سے حال زار بوزناوا حال زار البوز تو ہنتی بھی خبخارن جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو امام بوسیری شوانا اے امام بوسیری ون کیا چکس ویسا شباش ون کیا چکس ویسا ویسا امام بوسیری چوس ونا واپس یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم یون یسو اڈلوک تو اسی چا پیٹ قربا یون یو زو اڈلوک تو اسی چا پیٹ قربا قربا ہس چوس یسا مے گژھے نا نجات یم فالش بیمار نش ذات ذل جلالی اللہ جل شان کر یم ساتن امام بوسیری رحمت اللہ تعالی علیہ ودان ودان چ عرضی کرا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم بارک حسن میانیو جوانو میانیو عزیزو شفا شریف اس من جی واقعی یادارش لخان حضور علی صلی اللہ علیہ وسلم تل پن دست شفقت پھر نہ یہ جماعت استعار نبی پن دست شفقت تو حضور علی صلی اللہ علیہ وسلم تل پن کیا دست مبارک اور یہ امس امامی بوسیری اس پھر آقات بیٹھ جسمس پہ جسمس پہ جسمس پہ پھر
ییٚلہِ جسمس کِس سیٖنس باج دِوان امام بوسیری رحمت اللہ تعالیٰ علیہ اور بیٚیہِ دِوان اکھ چادری مبارک یمنی چادر کیاہ یمنی چادری مبارک تہِ دِوان أمِس توفس منٛز جنابی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم اور امہِ پتہٕ تشریف نِوان واپس جنابی محمد رسول اللہ. اب کیا ہوا ان ساتن امام بوسیری رحمت اللہ تعالیٰ علیہ وۄنۍ آرام نِش کیاہ گژھان بیدار گژھان آرامس منٛز امہِ پتہٕ بیدار ییٚلہِ امام بوسیری رحمت اللہ تعالیٰ علیہ چھُ گژھان اور یِہے غمگیٖن پریشان خۄدایا دُنیا کٮ۪ن طبیٖبن نِش گوٚوُس بہٕ ڈاکٹرن نِش گوٚوُس بہٕ حکیٖمن نِش گوٚوُس بہٕ کوٚی حکیٖم ایسا نہ نِکلا کوٚی طبیٖب ایسا نہ نِکلا کوٚی ڈاکٹر ایسا نہ نِکلا جو میری اس بیماری کا بڑِ وۄنۍ کیاہ کرے علاج کرے مگر آز آو طبیٖب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امام بوسیری یس کیا علاج او بڑِ من علاج کیا علاج علاج کرنس من میانی جوان میانی عزیز میانی دوستا جو میرے نبی کو مردہ کہے جو میرے نبی کو بے اختیار کہے جو میرے نبی کو یہ برا بنا کہے کہ میرے نبی کو کسی بات کی خبر نہیں ہے جو میرے نبی کو یہ کہے کہ میں اس نبی چند بجے خبریں پتا لگا جو میرے نبی کو یہ کہے اس میں اس تاج دارس یون کہ میں اس نبی سوسا سا نالے دن پاکس ناپ کی لوری تمہیں سوسنا سا پئی علیہ سو باللہ ون میانی جوانا تیرا عقیدہ اس بارے میں کیا کہتا ہے چون محبت کیا چھُ ونان اتھ بارس منٛز میانہِ رفیق تہٕ میانہِ دوستا اب میرے نبی کی شان کو بلند کس نے کیا میٲنِس نبی سٕنٛز شان کٔمۍ کٔر بلند پروردِگارِ عالمیٖنن أمی کوٚر پروردِگارِ عالمیٖنن پانے مراد قرآنِ کریٖمس منٛز ورفعنا لك ذکرک میانہِ نبی تیری شان کو میں نے پہلے سے ہی بلند اور بالا کیا ہے کوئی کرے یا نہ کرے مولوی واز پڑھن یا نہ پڑھن مولوی نعت خوانی کرن یا مہ کرن نعتے پڑھو یا مہ پڑھو درود پڑھو یا ماں پڑھو لیکن پہلے سے ہی میرے مصطفیٰ کی شان کو بلند کیا ہے ذاتی ذوالجلال حضرت اللہ جل شانہ اتی بوزو میانہِ جوان میٲنِس نبیس کوتاہ اختیار اوس دیُتمُت حضرت اللہ جل شانہ اکھ دۄہ گژھان میون نبی آسا واریاہو دۄہو فاقے فاقے آز چھُ نہ ماہِ رمضان اسہِ منٛز اکھ پرہیز گژھان اسہِ کر گژھان بڑِ من کر مایسیامس منٛز یِہے رمضان درا میون نبی یِہے رمضان درا میون نبی میون نبی روز در روزان مگر افطار وقتس چھُنہٕ خضرٕ بغٲر افطار وقتس چھُنہٕ خضرٕ بغٲر میٲنِس نبیس برونٛٹھ کَنہِ آسان کِہیٖنۍ اور تتھ خضرس تہِ چھُ حِس کران میون محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یِہے بٲگراوان صحابا اِقبارن منٛز میانیو صحابو اگر اسہِ تہِ کوٚر یتھ منٛز زیادٕ تہِ اگر اسہِ تہِ یتھ منٛز لڑایہِ تہِ جھگڑٕ لگٲے تہٕ میٲنِس اُمتس کیاہ پیغام واتہِ تہٕ میون نبی صلی اللہ علیہ وسلم افطار وقتس کیاہ کھٮ۪وان تو وۄنۍ جوانا بڑِ کیاہ کھٮ۪وان خضرٕ سۭتۍ کران اختیار تو ییٚلہِ میٲنِس نبیس آسان وارا بہٕ چھُس سدومُت
شکم مبارک اس اسا کینی گنڈت کیا کینی اسا کی شکم مبارک اس تائم اس کینی گنڈت تہنت مین حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور قران اوزری ذات ذل جلال حضرت اللہ جل شان جل شان تو اقرار خیال کا سا حضرت جابر علیہ الصلات والسلام اس کا سا اقرار چنا سلا بکر ہا دعوت جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ام ساتن حضرت جابر علیہ السلام کیا کرا دعوت قص رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم وسلم از دعوت جز کرا دمان جز میانی نبی سومد مائی چانر کلامن تو چانر جمال است چانر شان است قیاس گئیو وارا دو کیا فاقی یا رسول اللہ یا رسول اللہ یا رسول اللہ تیاز گئی وارا تو کیا پاکی پاکی چنا سلا باوس تنجس خدمت اسمز میان نبی تو کریو نا می دعوت قبول تشریف ہنیو نا میون بیت اللہ کیا تشریف نا میون تشریف تشریف قومی نبیان فرمونس صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جابر آج تک تو کہا تھا آزے گئی جو جس میں بھی اس ترے دو کھا گئی ہاں سدو یہ دو گئی اس کھا گئی سوند میا تت کا مال اس میں آنی نبیا پان اون میا یہ چاوینی مز میا جو جس کا مال اس بیانی نبی صلی اللہ علیہ وسلم تب آن چوس آزائی میں کس دو گئی پھا گئی اومن بڑی کس دو دو گئی پھا گئی آز تا آپ کا جو حضور تب ان میرے نبی میں نے تو آج ہی سنا میں بوز آزائی کہ میوں نبی چکی دو پیٹ پھا گئی تو میں جن نہیں لولن کیا قرار رہی میں جن عشقن قرار رہی میں جن محبتن قرار رہی یو سبائی سوائی دعویٰ کرن والی مسلمانا اندر کن چکا ونا یا رسول اللہ اندر کن چکا ونا یا نبی سلام علیکہ اندر کن چکا نالا سا جوان باہر پوچھے جو من میں آئے تو وہی پکتے ہو یہ منس مرچی آواتی چوک بقا تو یوڑ وہ تو جابر علیہ السلام دبا جوز میانی نبی مجھے پہلے سے تو پتا نہ تھا لیکن آز نہ دن میں لولن کرا رہی محبتن دن میں کرا رہی آز آوز بتا دورا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مہین دعوت کریو حاج قبول پروردگارا کرنا سوائی دعوت آز کرنا میونے بھی سوائی دعوت قبول تو فرماوا چوس میونے بھی دبا چوس او جابر بے مچی کسی دعوت تم نس میانی نبی ہو بنا چوس نہ تیون مالدار منا چل تیون مال کی ون عجب ستے صحابہ سوئت تشریف انجی کون حضرت جابر سون گھر تو می نبی منس دبن جابر جاو تیرا نبی دعوت پہ آ جائے گا تو جابر درا یہ بول کر ایم لو کرن انتظام ایم لو اش تیاری کرے ون میانی جوانا چھوٹا سا مہمان گھر میں آ جائے تو کتنا دھوم دھام ہوتا ہے بے شک کوتا چاسا دھوم دھام انمیانی جوانا گھر اسماز اگر لکوٹ مکوٹ مہمان اش چنا یوا نہ مول اسمات یوا نہ اولاد اسمات یوا نہ گھر کس خاندان یوا یوا نہ
شُرِين وات إما هُتِكَس آسون يِتِكَس آسون يِتِكَس آسون سب كُچ هونا چاہیے آز ماڈرن زمانس مز چادے پائے گَس آسون کیاز کی اگر پچس کلیلی گئی کمی گئی دنیا پر میرت مالائی پام دریا پام دری پام مادی پام مادی ون میانی جوانو ون یم سات رسول کریمس دعوت اس تت کیا انتظام گس آسون جناب رسول مختار صلی اللہ علیہ وسلم جابر لوگ کیا کرنے تیاری کرنے یل تیاری لوج کرنے گرس من چھ کم کلیل دولت دولت وول چھ کی مالدار چھ کی کلیل مال وول چھ ایم اون اخ تھاول پوتا تھاول تھاول پوتا اون اور یہ لوگ کیا کرن زبا بیٹھ بیٹھ کیا لوگوں زبا اچواری اماز خدا کی قسم اگر تو لوگ سن جواب دیو یہ لوگ کیا کرن زبا زبا کرن امسا جابر علی السلام یہ کٹ بول زبا لو کرن بیانو جوانو بیانو دوستو زبا کرن تو اچ جابر سن سا اولاد ام چونچا مولس کیا زبا کرا تشریف میون نبی علی پاکا جابر نے کتنے صحابہ کہے تھے بیٹھ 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 کو تو سور سور صحابی وش کمال نبی اس وش جمال نبی اس وش شان رسول کریم اس جابر نے کہا تھا نبی میں تو مالدار نہیں ہوں ہے میرے پاس لیکن کلیل کا مال چمنش بچوس نو بڑھ بھار مالدارا کی میں نے نبی سترے صحابان جو تشریف پنجی میون گھر میون نبی پکا روایت لکھن والو روایت مت لکھم می نبی انن مت 1500 صحابہ سبحان اللہ 1500 صحابہ انن مت سوت میون نبی ال آو جابر کو حیران پریشان خدا یا یہ کیا دلیلا یہ کیا وجہ بوئی پھسیاوس گوڑ میو سرمت کو صحابہ کو سیار کس جانی سار مگر نبی نے ان سری 1500 نبی کو دیا 1500 نبی آخر زمان صلی اللہ علیہ وسلم 1500 صحابہ پکناوا سائے دبان چو جابیرو چلو اپنے گھر پر آپ نے مجھے دعوت پر بلایا تھا جابر لوگ اوش وستی میانی جوانا جابر لوگ ودن او جابر یہ تو خوشی کی بات ہے نبی نے تشریف لایا نبی نے تشریف مگر اس نے صحابہ تو زیادہ ساتھ لائے بنا اس نے ایتا تیری تھومس کی خبر کوئی صحابہ میں وہ اتنی خدمت کی یہ مانگ اس نارز محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
الله اكبر يا نوجوانو جابر علی السلام فرماوا تبایم ساتن میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان گرس مست تھاو میچ کیا کرم زبا ساول بڑی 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 کیا ساول پوچم زبا کرم یہ چم تیار تھومن می نبی ان ونس او جابر وان سے جا تھومن تیار دمن می نبی می ساول پوتا تیار تھومن مگر مے اس چی ٹینشن باس گوس پریشان مے اس گئی پریشانی کیا دلیل کیا وجہ جابر کیوں پریشان ہوئے کیا اس گو پریشان تبن بکوس اوی پریشان خبر نبی سندو یارو مس مے کوس خدمت اگر اصل پٹ واس نہ کی مے ما گس ناراض محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو جابر علی السلام اس مے نبی دلاس دیوا دلاز دیوان تبان چو جابر ماور پروا ماہی ٹنشن اس گوشت کو میرے پاس لے کر آؤ سبحان اللہ کیا مازان جابر علی صلات و سلام گئی ہم ساتھ ہم یہ ساول پوچھ سبا اس کرم تیار اس کرم یا ایمون رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم جابر علی صلات و سلام فرماوا دبائیم ساتن مین نبی امی برونٹ کنی روٹ پندہ شد سے ہاوا چی پرانا کارواتی خیم کیاز کی تریو دو ہم بیک چو آکائی جوانا تو چکنا اخ دو روز دیا کان دیرے اگر نیب دار وقت اس دہنیام کاس نہیں تو تو افتار ہی نہیں کرتا ہے تو میرے نبی کی شام دیکھو تش نبی شکا چاز بیاد بھی کرا گستگی کرا تش نبی شکا چاز لخصار نسواتا مہین نبی ان یہ کیا روڈ برونٹ گئن ماز بیڈ مان کیا ماز مہین نبی ان تلہ بھی دہن یوئی تھک مبارک یوئی تلت لڑو ونات ماز سوئی تم نے جابر ایک میں 1500 صحابہ اور آپ کا پورا جو گھر میں عیال ہے جو آپ کے عیالوں میں سے آئے گا وہ بھی کھائیں گے ہم بھی کھائیں گے اس کے بعد بھی گوشت ختم نہیں ہوگا سبحان اللہ اتنا گشت نماز ختم یہ کیا دلیل یہ کیا وجہ ورمینی جوانا یہ تو شانی میں بھی نہیں ہے تو اور کیا ہے اچنا شانی رسول داد کیا تو جابر علی السلام زمانہ میں نبی میں جو اوٹ قومت اوٹ کیا اوٹ دیا چون تیار قومت مگر کمائی پانچ تک ناز گزن پنان شتن سیابار خطر بانن من سوچ کہیں میں نبی وہ تو سبن جابر لے کر آؤ آٹا بھی میری بارگاہ میں جابر کو تو اوٹ دیو میں نبی لارو آتے پانن کیا لو آبے بہن یہ لارو من تمہاں چو جا جابر علی السلام او جابر جاؤ محلے کی خاتونوں کو بلا کے لاؤ محل کی زنان کو سمرائے کیوں اسی کیا وجہ جابر دلیل کیا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس منا میانی نبیو سمند بھائی ات کمالس ات جمالس اوٹ پاوا ات کیا کارن چوائی تمام محل کی خاتون ات امین شریک آیا گھروا جی کنی سنی سچ بنائی روڑ وقت اس میون نبی تم نے تجھے نبی کی شان کا تذکرہ نہیں ہے سبحان اللہ جینا مہین نبی سے نشان و تذکر تم یار کو جابر تیمائی خاتون بلائی بھی خاتون یہ لے آئی یم چو کیا بناوا سچ یہ لے بناونی لاج یم لے بناونی بناونی بناوا چو روٹیاں بھی تیار ہو گئی گوشت بھی تیار ہو گیا اب تو جابر کے دو بیٹے ہیں من چو سمجھن اچھا کیا سمجھن اچھا جابر اس کو اولاد زا اولاد یم تے چو نامیو نبی چھانڈا دبان چو جابر تجھے پہلے یہ تو پریشانی تھی
كم آز ما گس کم تم يگس نارج محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم سج ما گسن کم تم يگس نارج محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اي مياني نبي روزق نايت جماعت يا الله ميون نبي دبان جو جابر پانی دشوائی اولاد آنا کیا بابن كيت بڑھ کر چاول پوت زبا ایمون چورت چلاون پنس لکٹس بویس حلقے مبارکس یوی کرن شہید آج سات پرانٹ کر پکیو میانو جوانو اس ماج پی نظر ان نظر پی میانو دوستو میانو رفیقو اس موج یل وچھا نظر یل پیس ایم ترومت پنن بوئی کیا کرت سبا کرت ایم ترومت شہید کرت بولیو اولاد گو مس گئی ٹینشن ونی تراون نہ میں ونی نہ ترائی میں مول ونی نہ ترائی میں موج ایم تجھ داؤت یہ کھوت اکیس پنی سات مکانس تاد کیا مکانا ہو ساسا آت میں چینس آت بندس بیٹ کھوت اور ایم لگو وٹ یہ بھی گزر گیا ایم تکور انتقال میانیو جوانو میانیو دوستو ایل تنوائی موج ایم سن ماج ووت نکی امسان ماج ووت نکی کیا جی اے جابر سن شریک حیا تو نے کیوں نہیں رویا دمنا اس نہ دعوت کرمت رسول کی صلی اللہ علیہ وسلم اس نہ دعوت سنمت محمدی عربی صلی اللہ علیہ اگر ہمیں ودن لا جاؤ خبر سوچ اس نبی اس مانگا چے ناگوار خبر رسول کریم اس مانگا چے ناگوار میانو جوانو میانو عزیزو ام ساتن جابر علی السلام پنن اولادن چون کاسمانا پنین خانداری دب چوس امین شریک آیا ٹوٹ نبی اچ سانڈا اولادن تو دبا تو تائن کرے بکی تناول یو تائن پنن دشوی اولاد ان کور خدمت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جابر گوت پنی گرواجی چونا گرواجی چونا او تاٹی نبی صلی اللہ علیہ وسلم تم حضرت رحمت گندن خطر تو کریو حستنا مل یا رسول اللہ سبحان اللہ کیا ہے سبحان اللہ پھائی مگنی کو سنا کرو لکو سن رہے نارے نارے کو سن گاس یاس تاوی بنا اس گس نہ نارز جناب محمد صلی اللہ اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا تو اس نے جھوٹ بولا کہ تم جدرام کور گندن خاطر میانو جوانو میانو رفیقو جابر یل کو در خدمت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دبان جز میانی نبی تمام جگن ندرامی تو کری واس تناول یوڑ و تس میون نبی او جابر جب تک تیرے دونوں بیٹے میرے پاس نہیں آئی کے تب تک جابر آپ کا نبی کچھ نہیں کھائے گا تو لائنا کہ رسول کریم کی ذات تناول یور وقت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم جابر کو بھی خدمت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نبر نیرت یو ایمان پنی خانداری نش دبان چوز اے بین شریکی آیا ہم پانی اولاد سکر تک نبر ان کا چیت ایمان یور وقت جابر سنس خانداری دبان چوز میں یارا میں نے سر تاجا اتایا تھایا میں چھپ رہی تھی مگر
اب مجھے برداشت نہیں ہو رہا ہے جانوں دشمنوں اولاد و اطرو سہرام سنجدر چکدرامس وہ قیامت کے دن ہی اٹھیں گے تمامت قیامت اس مزید ہو میوں میں بھی صلی اللہ علیہ وسلم امساتن جابیر یما ودان ودان کائنات جس نبی اسمنا حال زار دبان جو زیہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تم حسن ویو آرام ترومت تم حسن وی شنگمت آرام ترومت تم حسبت نہیں ہوئی میانی نبی قیامت اس مزید جسائی میانی نبی تلخنایت جماعت اس تے پانے سے میانی نبی جوانو دبان جو رسول قریب رو جابر دلانیر کریمن تن وین آلو دبان جو میون نبی جابر یمن تن وینی اولاد انوار نیر دب کو نبی جو آلو کرا سبحان اللہ نبی جو آلو کرا جابر گو آلو کرن خاطر یہ جابر انوار نسو میانیو اولادو او میانیو چندگی سارو او میانیو لختی جگرو تای اوزبا آزی شمن آزا اوز میں انمت دعوت اس محمد رسول اللہ آزا گیا میون قسمت بیادار آزا آیا تشریف جناب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم آزای اوز با میانیو اولاد او تای آرام ترامن تلا تود و تو نبیا جو حالو کرام امساتن جائب رنون میانیو جوانو تمہیں اولاد و یو آئی دعوت مالین سزرتا محمد رسول اللہ سبحان اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر یا اللہ